मेरे सुनाऊंगा जब तक आप सब अल्लाह का जिक्र नहीं करेंगे, मिलकर कहें ऐ मेरे मौला। इस यकीन से अल्लाह का जिक्र करें कि हम जमीन पे बैठ के अपने रब को याद करेंगे, अल्लाह अर्शों पर फरिश्तों के सामने हमारा जिक्र करेंगे। कौन कौन चाहता है कि अल्लाह उसका जिक्र करे, जरा दाया हाथ उठा के कहते एक दफा सुभान अल्लाह, मिलकर कहें ऐ मेरे दिखा दे हर साल भी दिखा।
تھوڑے سے مسکرا کے کہیں سبحان اللہ. اگر آپ تھکے ہیں تو میں تنگ نہیں کرتا, تھکے آپ اب جو نہیں تھکا فقط نبی کی محبت میں ذرا جھوم کے کہیں سبحان اللہ. کا سفینہ تو نے طوفان سے بچایا, مشکل میں تو ہمیشہ شریف کی طرف چلتا ہوں اس گزارش کے ساتھ کہ ایک مرتبہ آپ سب حضرات مل کر درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد تبارک وسلم. بالکل نئی نعت ہے اور اردو میں کچھ اشعار ہیں, میں آپ کو سناتا ہوں انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہوگا. سنیے حضرات, اشعار لکھتا ہے, اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں, اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں, دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں. بہت خوبصورت اشعار ہے لیکن شرط اتنی سی ہے کہ آپ کنجوسی سے نہیں بلکہ سخی بن کر بیٹھے, تھوڑی سی چہرے پہ مسکراہٹ ہو تاکہ مجھے پتہ چلے آپ خوشی خوشی بیٹھے ہیں, ناراض تو نہیں کہیں. کہتے ایک دفعہ مسکرا کے سبحان اللہ. بہت خوبصورت اشعار ہے لیکن جو شعر اچھا لگے. السلام علیکم, لکھا مبارکات پر آمد, ایسی موسم میں آ گئے ہو آج تو اللہ کی بڑی رحمت, ٹھنڈی ہوا, اے مہمان چائنا دے اپنے ملک دے نہیں, میں سٹیج دیکھ کے بڑا پریشان نہیں ہو گیا. اری سخاوت مسلم آپ کو بے شک, اللہ دے بندے اتنا دور مہمان آئے, اللہ دے فضل و کرم نال لکھا مبارکہ پیش کرے نا, الحمدللہ ای کل دوگنا پلاٹ پچھوئے اکو الحمدللہ, اور بنات واسطے نار زمین خریدی گئی ہے, صبح کو زیارت کرے سن. اور میں حیران ہوں یہ موسم صاحب تے یہ صاحب نہیں کچھ آخر دے کیا کراں, خیر بہرحال اتنی گزارے ضرور کرے سا سارے رل تے اتنا تعاون فرماؤ یہ مہمان دا جے تک چلتا وجے تو جے میرے حق دعا فرمیدا وجے, ایک مہربانی فرمائی کرو کہ دیو بند مانا اے نہیں تو ہر شاید بند جزاک اللہ. کہہ دیں ایک دفعہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وسلم. اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں, اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں, دشمن بھی میرے
کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں اپنے ہی نہیں جو لوگوں کے آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں وہ ہوں گے اور جو جنت کے گلزار کی باتیں کرتے ہیں آپ کی توجہ ہے میری طرف تو میں ایک شعر آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں سنیے گا وہ ہوں گے اور جو جنت کے دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں یہ شوق مجھے مجبور کرے میں ان کے نام سے بک جاؤں یہ شوق مجھے مجبور کرے میں ان کے نام پہ بک جاؤں میں ان کے نام پہ بک جاؤں جب لوگ کہیں بھی تیبہ کے بازار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں اور سنی کا حضرات شعر لکھتا ہے شاعر ہر صفت جمال ہے آقا کا جو کر پاتے ہوں مدینے میں سب درو دیوار دیوار سبھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں کیا خوبصورت شعر ہے اگر آپ نے یہ شعر بھی کنجوسی سے سنا تو مجھے بڑا دکھ ہوگا اللہ سنی کا شعر لکھتا ہے والشمس کہیں واللیل گئی والفجر کہیں میں فرما کر والشمس کہیں واللیل گئی والفجر کہیں میں فرما کر والفجر کہیں پہ فرما کر قربان میں رب تعالی بھی قرآن میں رب تعالی بھی خود یار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں ان کی پیاری زلفوں کے قرآن میں چرچے ہوتے ہیں ان کی پیاری اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے
اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں, دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں. اور اس کلام کا آخری لیکن بہت خوبصورت شعر سنانے لگا ہوں, ایک دفعہ کہہ دیں بلند آواز سے سبحان اللہ. اللہ سب سے راضی ہو جائے, یا اللہ جو جتنا بلند سبحان اللہ کہے اتنا جلدی مدینے جائے. کہہ دیں بلند آواز سے سبحان اللہ. شاید لکھتا ہے آنکھوں کے سامنے آ جائے سب جلوے گنبد خضرا کے, آنکھوں کے سامنے آ جائے سب جلوے گنبد خضرا کے, سب جلوے گنبد خضرا کے, جب لوگ ان کے پیارے پیارے, جب لوگ ان کے پیارے پیارے دربار کی باتیں کرتے, کردار کی باتیں کرتے ہیں, اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے, اپنے ہی نہیں جو نبیوں کے سردار کی باتیں کرتے ہیں, دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں, دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں, کردار کی باتیں کرتے ہیں, سردار کی باتیں کرتے ہیں. حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے, میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے. شیخ العرب ابن عجم سید حسین احمد مدنی سب کہنے رحمت اللہ علیہ, حضرت فرمایا کرتے تھے کہ انسان مدینے میں ہو اور اس کا دل گھر میں ہو, اس سے بہتر ہے کہ انسان گھر میں ہو لیکن دل مدینے میں. سبحان اللہ. میں شعر پڑھتا ہوں, سماعت فرمائیے گا. یہ شعر سمجھ نہیں آتا اکثر لوگوں کو, لیکن آپ خود دیکھیں لوگ وہاں پر, ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس پر سلام کے لیے جا رہے ہوتے ہیں اور ساتھ موبائل پر ویڈیو کال چل رہی ہوتی ہے, گھر کانٹیکٹ گھر چلا گیا, دل کا کانٹیکٹ بھی کہیں اور جایا گیا ہوا ہوتا ہے. بات الگ بات ہے, الگ ٹاپک ہے. میں ایک شعر سناتا ہوں آپ کو, سنیے گا. حضرات شاید کہتا ہے حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے, میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے, اور بے سہارا بے سہارا بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں, بے سہارا ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے, غریبوں کا آقا مدینے میں ہے, ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے, اور پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ سارے کہیں صلی اللہ, پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ, جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باتیں صبا, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے, جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے. اور اگر میں بات جو کر رہا ہوں عقیدہ کی بات کر رہا ہوں, مجھے پتا چلے کہ آپ کا عقیدہ بھی یہی ہے, چہرے پہ مسکراہٹ نظر آنی چاہیے. سنی کا شاعر کہتا ہے اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی. اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی, اپنے روزے میں زندہ ہے میرا نبی, روزہ جنت ہے شک نہ تو کرنا کبھی, مردے جنت میں ہوتے نہیں دوستوں, اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے, اور وہ جنت کا ٹکڑا مدینے میں ہے. ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین, جنت بہت ہے حسین, چھوڑ کر ہم مدینے
مدینہ نہ جائے کہیں, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائے کہیں. کیوں؟ کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, اور جنت مدینے میں موجود ہے, اور جنت مدینے میں موجود ہے. اپنی پیاری اماں بلکہ کہوں گا کہ مومنوں کی ماں جنت تیری, ایک ہے حجرا تیرا, ایک ہے جنت تیری, ایک ہے حجرا تیرا. میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں, میرے مولا بتا اب میں جاؤں کہاں. بھیج دی رب نے جنت اسی حجرے میں, اسی حجرے میں امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے, امی عائشہ کا حجرا مدینے میں ہے. پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو, موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو, موت کیا زندگی سرکار ایک بار مجھ سے کہے, کاش سرکار ایک بار ہم سے کہے اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے. کاش سرکار ایک بار ہم سے کہے, کاش سرکار ایک بار ہم سے کہے اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے. میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں, میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے, میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے, میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. مولانا محمد وبارک وسلم ثم سلم. ہم علماء سے سنتے ہیں درود پاک ایسی عبادت ہے جو کبھی رد نہیں ہوتی, اور ایک مرتبہ درود و سلام پڑھنے سے اللہ کی 10 رحمتیں اترتی ہیں, 10 گناہ بھی مٹا دیے جاتے ہیں, 10 نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں, اور جنت میں 10 درجات بھی بلند ہوتے ہیں. ایک دفعہ مل کر پھر سے پڑھے محبت سے, اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم ثم صل علی. ابھی حال ہی میں ایک میرا نیا کلام آیا ہے, اس کے نام کی مجھے فرمائش ہے, میں انشاءاللہ آپ کو سناتا ہوں, 2-3 شعر سناؤں گا. شاعر لکھتے ہیں, مصطفیٰ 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 سید الاولین سید الاخرین سید الاولین سید الاخرین. وہ ہے میرا نبی, وہ ہے میرا نبی, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. اور میرے ساتھ مل کر کہے, میں کہا کرتا ہوں نعت پڑھنے کے لیے خوبصورت آواز کا ہونا شرط نہیں, دل ہونا چاہیے, دل میں آقا کی محبت ہونی چاہیے. میرے ساتھ مل کر پڑھیں, انشاءاللہ ایمان پیدا ہوگا. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. مصطفیٰ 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 شفاعِ مذنبین
جیسا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں. فقط نبی کی محبت میں نبی کا دیوانہ دائیں ہاتھ بلند کر کے کہے گا تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں. مقابلہ کریں میں دیکھتا ہوں دائیں طرف سے میرے بھائی جیتتے ہیں یا بائیں طرف سے. کون بلند آواز سے پڑے گا تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں. سب سے مہر معصیت کے انوار سے سب سے مصطفیٰ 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 رحمت دو جہاں احمد مصطفیٰ رحمت دو جہاں احمد مصطفیٰ وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی. تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں. کوئی ہاتھ نیچے نہ ہو ہاتھ بلند کر کے کہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں. سید الانبیاء سرور اسمیا سید الانبیاء سرور اسمیا وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی. تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں. مصطفیٰ مصطفیٰ تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں. اللہ کا فضل ہے ہماری نسبت ان علماء سے. دعا کریں اللہ تعالیٰ قیامت تا دم آخر ہماری نسبت ان علماء سے جوڑے رکھے. کچھ اشعار میں آپ کو سناتا ہوں. شاعر کہتا ہے اللہ سے ملوا جاتی ہے اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی صحبت اللہ والوں کی صحبت اللہ والوں کی صحبت اللہ والوں کی اللہ سے ملوا جاتی ہے اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی اپنا. اس بات کا اقرار زبان سے جتنا زیادہ ہوتا ہے یقین دل میں اترتا ہے. آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ یقین دل میں اترے گا. اللہ سے ملوا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی اپنا رنگ دکھا جاتی ہے صحبت اللہ والوں کی صحبت اللہ والوں کی ظلم و ستم ہو درد ہو غم ہو
सोहबत अल्लाह वालों की अपना रंग दिखा जाती है, सोहबत अल्लाह वालों की, सोहबत अल्लाह वालों की। और इस कलाम का सबसे खूबसूरत बंद मैं आपको सुना रहा हूँ, आप समाज फरमाए शायर कहता है, हक सफीर है ये बद्र मुनीर है ये, हक सफीर है ये बद्र मुनीर है ये, हक सफीर है ये बद्र मुनीर है ये, रोशन दिमाग है ये रोशन जमीर है ये, रोशन दिमाग है ये रोशन जमीर है ये, इनकी अदाएं प्यारी इनकी वफाएं प्यारी, इनकी अदाएं प्यारी इनकी वफाएं प्यारी, इनकी सदाएं प्यारी इनकी दुआएं प्यारी है, खुशी नसीब से लोग हो जिनको नसीब हो, सोहबत अल्लाह वालों की, सोहबत अल्लाह वालों की, सोहबत अल्लाह वालों की, सोहबत अल्लाह वालों सोहबत अल्लाह वालों की। आपको सुनाता हूँ, लिखने वाले शायर बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं, अशाह की मोहम्मद अख्तर रहमतुल्लाह ने, उनके खलीफा मुजाज हैं शहीन इकबाल असर साहब, उनका लिखा हुआ कलाम है, समाज फरमाइएगा, लिखते हैं, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, नूर सुल्लत से चेहरा सजा लीजिए, नूर सुल्लत से चेहरा सजा लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए। एक एक शेर मैं इस नियत से पढ़ता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे अमल की तौफीक नसीब फरमाए, और इस आप भी इस नियत से बैठे इस नियत से सुने कि अल्लाह हमें पढ़ने के बाद सुनने के बाद अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आप इन उलमा में एक एक चीज को देखते रहे, इनके चेहरे की ज़ियारत करते रहे, मैं एक एक शेर आपको सुनाता हूँ, सुनिएगा, अहले तक़वा की सूरत बना लीजिए, ओ अगर गैर महरम मुकाबिल कोई, ओ अगर अपनी नजरों को फौरन झुका लीजिए, अपनी नजरों को फौरन झुका लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, बाल सर पर न अंग्रेजी रखिए जनाब, बाल सर पर न अंग्रेजी रखिए जनाब, इनको सुन्नत समझ कर कटा लीजिए, इनको सुन्नत समझ कर कटा लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए। और कितना खूबसूरत शेर है कि पढ़ के दो रकयते आप हाजात की, पढ़ के दो रकयते आप हाजात की, पढ़ के दो रकयते आप हाजात की, अपने मौला को रो कर बना लीजिए, अपने मौला को रो कर बना लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए। और अल्लाह को मनाना कितना आसान है, शायर कहते हैं कि पढ़ के दो रकातें आप हाजात की, अपने मौला को रोकर मना लीजिए। फिर आगे एक और नुस्खा भी देते हैं कि अगर अश्क जारी नहीं हो, अगर आँख से अश्क जारी नहीं हो, अगर आँख से रोने वाली ही सूरत बना लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, नूर सुन्नत से चेहरा सजा लीजिए, अहले तकवा की सूरत बना लीजिए, जिनकी रहमत के हैं आप उम्मीदवार,
صورت بنا لیجئے اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ